अल्लाह अकबर। हुसैन जानते हैं कि करबला की जमीन पर 3 दिन का भूखा प्यासा रखा जाएगा, मगर यहाँ साथियों को मालूम नहीं है। फिर भी मौला हुसैन ने अपने खैमे का सारा पानी 1000 लश्कर यजीद को मिला दिया है। यह हुसैन के घर की शान है, यह अहले बैत अतहार के अतहार का किरदार है। अल्लाह अकबर, कुर्बान हो जाओ। अल्लाह अल्लाह। आओ जरा मैं अब आपको बताना चाहता हूँ, करबला की जमीन है, मुहर्रम की 2 तारीख है, रात की तारीख के लिए हुसैन का काफिला निकला था और निकलने के बाद में मुहर्रम की 2 तारीख में सुबह के वक्त में अचानक करबला की जमीन पर हुसैन का काफिला पहुंचा है। और जैसे ही पहुंचा है, अल्लाह अकबर, सवारी खुद ब खुद रुक गई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जरा उसी आवाज में बोलेंगे, आप से लगाकर बोलेंगे जरा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैंने अर्ज किया था कि करबला को कोई जानता नहीं था, करबला को कोई जानता नहीं था। मेरे हुसैन ने कदम रखा है तो आज जबान पे करबला नजर आ रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज हर जबान पे करबला नजर आ रहा है, मेरे हुसैन ने जो कदम रखा है। तवज्जो दे मेरे अजीज, ध्यान से सुने। मुहर्रम शरीफ की 2 तारीख की सुबह इस मैदान में शहरा में हुसैन का काफिला आया। जो जानवर थे, ऊंट वगैरह, ये अचानक रुक गए। मौला हुसैन ने सवाल किया, साथियों से कहा, बताओ ये जमीन कौन सी है, वादी कौन सी है, इलाका कौन सा है, खत्ता कौन सा है, ये शहरा कौन सा है। साथियों ने अर्ज किया, मौला हुसैन, इसे करबला कहते हैं। हुसैन ने फरमाया, अच्छा ये करबला है? हाँ हाँ, यही करबला है। इमाम अली वक़ाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, इसी ज़मीन करबला की मिट्टी मेरे नाना को जनाब जिब्रील ने ला करके दी थी। फरमाते हैं हुसैन, साथियों सुनो, मदीने से मक्का, मक्का से कूफे का इरादा और वहां का इरादा मुलतवी करके जो इस शहरा में आए हैं, जिसके बारे में तुम कहते हो ये जमीन करबला है, हुसैन ने कहा यही हमारी आखिरी मंजिल है। अगर आपका जिंदा है तो जरा हुसैन के नाम पर बोलो जी लगाकर सुभान अल्लाह। फरमाया मेरे हुसैन ने कहा कि अब यही हमारी आखिरी मंजिल है, यही हमारी आखिरी मंजिल है। यहाँ एक तारीख का बाब और आपके सामने रख देता हो, तारीख का एक हिस्सा और आपके सामने रख देता हो। मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जमाना है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के बाद में, यानी कि आपकी हयात ज़ाहिरी गुजरने के बाद में, मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जंगे सिफ़ीन में गए थे। जंगे सिफ़ीन से जब मौला अली वापस आ रहे थे, अल्लाह अकबर, तो इसी जमीन करबला पर आकर के आप ठहरे थे। मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जंगे सिफ़ीन में हाजिर होने वाले अपने साथियों से पूछा था, कहा ये बताओ ये शहरा कौन सा है, और यहाँ से चंद मील की दूरी पर नहरे फरात भी नजर आ रही है, ये पानी अपने चौबन पे नजर आ रहा है, इसकी रवानगी नजर आ रही है, इस पानी की बुनियादी नजर आ रही है। साथियों से मौला अली ने कहा था, फरमाया था जरा ये तो बताओ इस जमीन का नाम क्या है। अल्लाह अकबर, मौला अली के साथ में जो जंगे सिफ़ीन में हाजिर हुए थे, साथियों ने कहा था अली इस जमीन को ज़मीन करबला कहा जाता है। जैसे ही मौला अली ने इतना सुना था इस जमीन को ज़मीन करबला कहा जाता है, तो मौला अली ने अपने साथियों से कहा, आओ मेरे साथियों, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ। लोग करीब आए, जैसे ही अली के करीब हुए, मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने निशान लगाते जा रहे हैं, निशान लगाते जा रहे हैं जमीन करबला पर, और अपने साथियों से कहते जा रहे हैं, फरमाते हैं मेरे साथियों सुनो सही मेरे करीब आओ, ये जमीन का हिस्सा दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है। मौला अली ने फरमाया जमीन के इस हिस्से पर मेरे हुसैन का खैमा लगाया जाएगा। जमीन का ये हिस्सा दिख रहा है, साथियों ने कहा नजर आ रहा है। मौला अली ने फरमाया यहाँ पर हजरत अब्बास के बाजू काटे जाएंगे, और आगे बढ़ने के बाद में मौला अली ने फरमाया ये जमीन का हिस्सा नजर आ रहा है, कहा हाँ नजर आ रहा है। मौला अली फरमाते हैं यहाँ पर मेरे जवान अली अकबर का लाशा पड़ा होगा,
یہاں عباس کے بازو کٹیں گے, یہاں علی اکبر کا جنازہ تڑپے گا, یہاں پر آل محمد قربان ہوں گے, یہاں کی مٹی پر علی اصغر کو جام شہادت ملے گا. اللہ اکبر کہتے ہیں, فرماتے ہیں سنو سنو, یہاں پہ حضرت زہیر قربان ہوں گے, یہاں پر حضرت ہو قربان ہوں گے, یہاں پر حضرت آل محمد قربان ہوں گے. یہ شریر پر سیدنا زینب کی گود خالی ہوگی. آگے مولا علی کہتے ہیں آؤ میں تمہیں اور بات بتاؤں. اب لوگ قریب جا رہے ہیں, مولا علی کے ساتھ میں ہے. مولا علی فرماتے ہیں آؤ یہ زمین بھی دیکھ لو, یہی وہ زمین ہے جس زمین پر میرا حسین 72 زخم کھانے کے بعد میں گھوڑے سے زمین پر آئے گا, سینے پہ بیٹھ جائے گا, گردن کو کاٹ دے گا, گردن تو کٹ جائے گی مگر گردن کٹانے کے بعد بھی میرا لاڈلا میرا وقت جگر حسین زندہ نظر آئے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نقشہ مولا علی نے میدان کربلا کا جنگ صفین سے واپس آتے وقت دکھایا اپنے ساتھیوں کو. اللہ اکبر. پہلے مولا علی نے یہ نقشہ سارا دکھایا, اور جب 2 محرم کو حسین کا قافلہ آیا تو پھر حسین نے اپنے ساتھیوں سے کہا منزل پہ ہم آ گئے, اب آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے, یہیں پر خیمے لگا دیے جائیں, اب یہیں پر ہمیں آزمایا جائے گا, یہیں پر تلواریں نکلیں گی, اسی زمین پر اب خون بہے گا, اسی زمین پر جام شہادت ملے گا, اسی زمین پر قربان ہو کر ہم اللہ سے سودا کریں گے. حسین کہتے ہیں آؤ میں تمہیں بتاؤں, یہاں خیمہ لگے گا, یہاں خندق ہوگی گی, یہاں ہو قربان ہوں گے, عباس کے بازو کٹیں گے, علی اکبر کی جوانیں لٹے گی, حضرت قاسم قربان ہو جائیں گے, مولا محمد بھی قربان ہو جائیں گے, سیدہ زینب کی گود خالی ہو جائے گی. مولا حسین نے کہا یہی ہے وہ زمین, یہی ہے وہ زمین کہ جس کی تلاش میں ہم نکلے تھے. ساتھیوں اپنی منزل پہ ہم آ گئے ہیں, خیمہ لگ گیا ہے, خیمہ لگ گیا ہے, اور خیمہ جیسے ہی حسین کا لگا ہے, اب خیمے کے اندر کیا ہو رہا ہے, نمازیں ادا ہو رہی ہیں, اذانیں پڑھی جا رہی ہیں, لہر پہ قرآن سجایا جا رہا ہے, تلاوت کے مزے لوٹے جا رہے ہیں, اللہ اللہ کہا جا رہا ہے, مدینے والے مصطفیٰ کو یاد کیا جا رہا ہے, اور جملہ بولنے دیا جائے, ویران صحرا میں اپنی جانیں لٹانے کا انتظار کیا جا رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یار مجمع سے ایک نعرہ بلند ہونا چاہیے تھا میرے عزیز. آتا ہے آپ کو نعرہ لگانا؟ اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا غوث, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, اللہ اکبر, یا رسول اللہ. ارے بھائی نعرہ لگانا بھی سیکھ لو. یہی وہ نعرہ ہے کہ جس نعرے کو بلند جب میدان میں کیا ہے تو اسلام کا جھنڈا گڑتا نظر آیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک نعرہ بھی ذرا سیکھ لو یار. گانا تو بہت سیکھ لیا ہے, فلاں کا گانا, اس کا گانا, اس کا گانا, یہ فلم وہ فلم. نعرہ بھی سیکھ لو لگانا. یہ ساری زندگی فضول باتیں ہی سیکھو گے. اب آگے ذرا میں سناتا ہوں, اسے لگا کر بولیے سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا بولیے سبحان اللہ. کربلا کی زمین پر محرم کی 2 تاریخ میں یہ اسیران کربلا, مظلوم کربلا, اہل بیت کے جانثار علی کا شہزادہ آ گئے, خیمہ لگ گیا. ادھر عبید اللہ ابن زیاد نے عمرو بن سعد کو رائے کی حکومت کا لالچ دیا تھا اور کسی جنگ میں بھیج دیا تھا. کہا اپنے ساتھ میں لشکر لے اور فلاں فلاں علاقے میں پہنچ, اس جگہ جا کر کے اس علاقے کو فتح کر اور ہمارے نام کا جھنڈا گا. ادھر عمرو بن سعد کو رائے کی حکومت کا لالچ ملا. ٹھیک ہے, ایک نوشتہ تھا جس کو میں کہتا ہوں کہ ایک ایسی چیز کہ جس کو کہا جاتا ہے جس پر کچھ باتیں سودے کی لکھی جائیں. ٹھیک ہے, اب آؤ ذرا سنو غور سے. ادھر عمرو بن سعد عبید اللہ ابن زیاد کے کہنے پر کہیں اور جا رہا تھا, مگر جیسے ہی عبید اللہ ابن زیاد کو پتا چلا کہ کربلا کی زمین پر حسین اپنا قافلہ لے کے آ گئے تو فوراً عبید اللہ ابن زیاد نے عمرو بن سعد کو بلوا لیا. جیسے ہی بلوایا, یہ عبید اللہ ابن زیاد کے دربار میں عمرو بن سعد حاضر ہو گیا. عبید اللہ ابن زیاد نے اس سے کہا کہ ایسا ہے
اب تمہیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے. کربلا کی زمین پر حسین آ گئے اپنے ساتھیوں کو لے کر کے, تمہیں کربلا جانا ہے. عمر بن سعد کے دل میں اس وقت میں یہ خیال آیا, یار حسین تو علی کا بیٹا ہے, فاطمہ کا لخت جگر ہے, تو ابھی ایک دم سے فیصلہ نہیں لے رہا تھا. عمر بن سعد جو ہے کہ ایک دم سے فیصلہ نہیں لیا. تو پہلے اس نے کہا کہ اچھا ایسا کیجئے, میں اپنے ساتھیوں سے بات چیت کروں گا, ایک رات کا مجھے موقع دیجیے. عبید اللہ ابن زیاد نے کہا ایک ہی رات کا موقع ہے, اگر کام تجھے کرنا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں کرنا ہے تو پھر یہ یاد رکھ, جو دستاویز ہم نے تیار کر کے تیرے حوالے کیے ہیں, جو نوشتہ لکھا ہے, رائے کی حکومت جو ہم تجھے دینا چاہتے ہیں, یہ یاد رکھ کہ ہمارے دستاویز واپس کر دینا, پھر ہم کسی اور کو بھیج دیں گے. پھر تجھے رائے کی حکومت سے کوئی مطلب نہیں ہے. عمر بن سعد رات کا ایک حصہ مانگا, ایک دن مانگا, بستر پہ گیا, خیال آیا اس کے دل میں, پہلے سوچنے لگا یار حسین کا خون اگر بہاؤں گا تو کہیں کا نہیں رہوں گا, حسین کا خون بہاؤں گا تو جہنم کی آگ ہی آگ ہے, حسین کا خون بہاؤں گا تو ذلت ہی ذلت ہے, حسین کا خون بہاؤں گا تو رسوائی ہے پوری دنیا میں. مگر پھر اس کے نفس نے اس کو بہکایا, اسے لالچ دیا, کہا اگر حسین کا